بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قاف قسم ہے قرآن مجید کی، بلکہ ان کو اس بات پر تعجب ہوا کہ ان کے پاس انہی کی جنس میں سے ایک ڈرانے والا پیغمبر آ گیا، سو کافر لوگ کہنے لگے کہ یہ ایک عجیب بات ہے، جب ہم مر گئے اور مٹی ہو گئے تو کیا دوبارہ زندہ ہوں گے؟ یہ دوبارہ زندہ ہونا امکان سے بہت ہی بعید بات ہے. قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في امر مريج. ہم ان کے ان اجزاء کو جانتے ہیں جن کو مٹی کاتی اور کم کرتی ہے، اور ہمارے پاس وہ کتاب یعنی لوح محفوظ موجود ہے، بلکہ سچی بات کو جب وہ ان کو پہنچتی ہے جھٹلاتے ہیں، غرض یہ کہ وہ ایک متزلزل حالت میں ہیں. فَلَمْ يَنْظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا وَمَا لَهَا مِنْ فُرُوجٍ. وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ. تَبْصِرَةً وَذِكْرَى لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِيبٍ. کیا ان لوگوں نے اپنے اوپر آسمان کی طرف نہیں دیکھا کہ ہم نے اس کو کیسا اونچا اور بڑا بنایا، اور ستاروں سے اس کو آراستہ کیا اور اس میں کوئی شگاف نہیں، اور زمین کو ہم نے پھیلایا اور اس میں پہاڑوں کو جمایا اور اس میں ہر قسم کی خوشنما چیزیں اگائی، جو ذریعہ بینائی اور دانائی کا ہر رجوع ہونے والے بندے کے لیے. وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا فَأَنْبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَهَا طَلْعٌ نَضِيدٌ رِزْقًا لِلْعِبَادِ وَأَحْيَيْنَا بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا كَذَلِكَ الْخُرُوجُ. اور ہم نے آسمان سے برکت یعنی نفع والا پانی برسایا، پھر اس سے بہت باغات اگائے اور کھیتی کا غلہ اور لمبی لمبی کھجور کے درخت جن کے خوشے خوب گندے ہوئے ہوتے ہیں بندوں کے رزق دینے کے لیے، اور ہم نے اس بارش کے ذریعے مردہ زمین کو زندہ کیا، بس اسی طرح زمین سے نکلنا ہوگا. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. اس سے پہلے قوم نوح اور اصحاب الرس اور ثمود اور عاد اور فرعون اور قوم لوط اور اصحاب ایکا اور قوم تبع تکذیب کر چکے ہیں، یعنی سب نے پیغمبروں کو جھٹلایا، سو میری وعید ان پر محقق ہو گئی. افعینا بالخلق الاول بل هم فی لبس من خلق جدید. ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن اقرب الیه من حبل الورید. کیا ہم پہلی بار کے پیدا کرنے میں تک گئے؟ بلکہ یہ لوگ اثر نو پیدا کرنے کی طرف ماں بے دلیل شبہ میں ہیں، اور ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے اور اس کی جی میں جو خیالات آتے ہیں ہم ان کو جانتے ہیں، اور ہم انسان کے اس قدر قریب ہے کہ اس کی رگ گردن سے بھی زیادہ. اِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ مَا يَلْفِظُ مِن قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ ذَلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدُ. جب دو لکھنے والے فرشتے لکھ دیتے ہیں جو کہ دائیں اور بائیں طرف بیٹھے رہتے ہیں، وہ کوئی لفظ منہ سے نہیں نکالنے پاتا مگر اس کے پاس ہی ایک تاک لگانے والا تیار ہے، اور موت کی سختی قریب آ پہنچی
ये मौत वो चीज है जिससे तू भिदकता था। ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد اور قیامت کے دن دوبارہ سور پھونکا جائے گا یہی دن ہوگا وعید کا اور ہر شخص اس طرح میدان قیامت میں آئے گا کہ اس کے ساتھ ایک اس کو اپنے ہمراہ لائے گا اور ایک اس کے اعمال کا گواہ ہوگا تو اس دن سے بے خبر تھا سو اب ہم نے تجھ پر سے تیرا پردہ غفلت کا ہٹا دیا سو آج تو تیری نگاہ بڑی تیز ہے وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد اور اس کے بعد فرشتہ جو اس کے ساتھ رہتا تھا عرض کرے گا کہ یہ وہ روز نامچہ ہے جو میرے پاس تیار ہے ایسے شخص کو جہنم میں ڈال دو جو کفر کرنے والا ہو اور حق سے ضد رکھتا ہو اور نیک کام سے روکتا ہو اور حد سے تجاوز کرنے والا ہو اور دین میں شبہ پیدا کرنے والا ہو جس نے خدا کے ساتھ دوسرا معبود تجویز کیا ہو سو ایسے شخص کو سخت عذاب میں ڈال دو قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد وہ شیطان جو اس کے ساتھ رہتا تھا کہے گا کہ اے ہمارے پروردگار میں نے تو اس کو جبرن گمراہ نہیں کیا تھا لیکن یہ خود دور دراز کی گمراہی میں تھا ارشاد ہوگا کہ میرے سامنے جھگڑے کی باتیں مت کرو اور میں تو پہلے ہی تمہارے پاس وعید بیچ چکا تھا میرے ہاں وہ بات یعنی مذکورہ وعید نہیں بدلی جائے گی اور میں اس تجویز میں بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہوں يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ جس دن کے ہم دوزخ سے کہیں گے کہ تو بر بھی گئی اور وہ کہے گی کہ کچھ اور بھی ہے اور جنت پرہیزگاروں کے قریب لائی جائے گی کہ کچھ دور نہ رہے گی یہ ہے وہ چیز جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا کہ وہ ہر ایسے شخص کے لیے ہے جو رجوع کرنے والا ہو پابندی کرنے والا ہو من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب ادخلوها بسلام ذلك یوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد جو شخص خدا سے بے دیکھے ڈرتا ہو اور رجوع ہونے والا دل لے کر آئے گا اس جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ یہ دن ہمیشہ رہنے کا ہے ان کو بہشت میں سب کچھ ملے گا جو وہ چاہیں گے اور ہمارے پاس اور بھی زیادہ نعمت ہے وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَشَدُّ مِنْهُمْ بَطْشًا فَنَقَّبُوا فِي الْبِلَادِ هَلْ مِنْ مَحِيصٍ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَذِكْرَى لِمَنْ كَانَ لَهُ قَلْبٌ أَوْ أَلْقَى السَّمْعَ وَهُوَ شَهِيدٌ اور ہم ان اہل مکہ سے پہلے بہت سی امتوں کو ہلاک کر چکے ہیں جو قوت میں ان سے کہیں زیادہ تھے اور تمام شہروں کو چانتے پھرتے تھے لیکن جب ہمارا عذاب نازل ہوا تو ان کو کہیں بھاگنے کی جگہ بھی نہ ملی اس میں اس شخص کے لیے بڑی عبرت ہے جس کے پاس دل ہو یا وہ کم از کم دل سے متوجہ ہو کر بات کی طرف کان سے لگا دیتا ہو وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ اور ہم نے آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے اس سب کو 6 دن میں پیدا کیا اور ہم کو تکان نے چھوا تک نہیں اصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح هو أدبار السجود تو ان کی باتوں پر صبر کیجئے اور اپنی رب کی تسبیح اور تحمید کرتے رہیے
آفتاب نکلنے سے پہلے اور آفتاب غروب ہونے سے پہلے، اور رات میں بھی اس کی تسبیح کیے کیجئے اور فرض نمازوں کے بعد بھی۔ واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير۔ اور سن رکھو کہ جس دن ایک پکارنے والا پاس ہی سے پکارے گا، جس روز اس آواز کو بالیقین سب سن لیں گے، یہ دن ہوگا قبروں سے نکلنے کا۔ ہم ہی زندگی دیتے ہیں اور ہم ہی مارتے ہیں، اور ہماری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے۔ یوم تشقق الارض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن اعلم بما يقولون وما انت عليهم بجبار فذكر بالقران من يخاف وعيد۔ جس روز زمین ان مردوں پر سے کھل جائے گی جبکہ وہ دوڑتے ہوں گے، یہ ہماری نزدیک ایک آسان جمع کر لینا ہے۔ جو جو کچھ یہ لوگ کہہ رہے ہیں ہم خوب جانتے ہیں، اور آپ ان پر جبر کرنے والے نہیں ہیں۔ آپ قرآن کے ذریعے سے ایسے شخص کو نصیحت کرتے رہیے جو میری وعید سے ڈرتا ہو۔